قسم خائی ہے نور خدا ہے نور خدا ہے اس نے صدا
جب کچھ نہیں تھا صرف خدا ہی کی ذات تھی جب کچھ نہیں تھا صرف خدا ہی کی ذات تھی اس دن کا تھا وجود نہ موجود رات تھی اس دن کا تھا وجود نہ موجود رات تھی جینے کا تذکرہ تھا نہ مرنے کی بات تھی حضرت عمر کی دیکھیے تقدیر یوں بنی حضرت عمر کی دیکھیے تقدیر یوں بنی نکلے تھے قتل کرنے کی نیت سے جس گھڑی Thank you.
اپنا ہاتھ